یونانی میڈیسن کے معزز دوستوں، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں کہ آپ تمام لوگ خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں، آج آپ کے لیے لایا ہوں کان درد کی بہترین دوا۔ دوستوں، اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں اس بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری تمام ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ دوستوں، یہ گوشا ہے۔ گوشا ایک بہت ہی بہترین پروڈکٹ ہے، بہت ہی اچھا پروڈکٹ ہے، بخشی کمپنی کا۔ پانچ درد جو کان کا درد ہوتا ہے وہ آدھے یا 15 منٹ کے اندر ہی اندر ختم ہو جائے گا۔ اس سے بہت ہی بہترین دوا، یا موسمی کان درد ہو، یا ٹھنڈی سے ہو، یا بخار کا کان درد ہو، یا سردی کا کان درد ہو، تمام کان درد میں یہ بہت ہی مفید ہے۔ اس کا استعمال آپ کو صرف اس پائپ سے 2 بوند کرنا ہے اس بوٹل کے ساتھ۔ پہلے کان کو صاف کر لینا ہے اور اس بوٹل کے ساتھ آپ کو اس کا استعمال کرنا ہے۔ بہت ہی بہترین پروڈکٹ ہے یہ، آپ ضرور اس کا استعمال کریں۔ اور ساتھ میں اس ڈسکرپشن پیج کو بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، اور اچھا پروڈکٹ ہے۔ اس وجہ سے میں آپ کو بتا دوں، یہ کچھ ایسا پروڈکٹ دکھتا ہے اور میں بہت ہی زیادہ اس سے فائدہ اٹھایا ہوں، آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں۔ یہ کچھ اس کے پرائس کی بات کریں تو یہ 55 روپے کا ہے، گوشا بول کے۔ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں، آن لائن یا آف لائن کسی بخشی کمپنی کے اسٹور سے آپ اس کو اویلیبل رہتا ہے، آپ اس کو لے سکتے ہیں۔ بہت ہی اچھا پروڈکٹ ہے، کان درد کے لیے بہت ہی بہترین ہے۔ آپ اس کا یوز ضرور کریں اور لوگوں کو بتائیں کہ اس کے کیا فائدے ہیں۔ تو دوستوں، دیکھ سکتے ہو آپ، یہ اس کے ساتھ پروڈکٹ کے ساتھ سب کچھ ملتا ہے، اور یہ کان میں صرف 2 بوند ڈالنے کے لیے ملتا ہے۔ اس کے اندر سے آپ کو نکالنا ہے 2 بوند اور کان صاف کر لینا ہے پہلے، اور پھر اور اس کا استعمال کرنے سے کان درد، میں تو بولتا ہوں کیونکہ میں نے اس کا لوگوں کو یوز کرایا ہے، تو یہ آپ کو 15 منٹ کے اندر ہی اندر، 10 منٹ 5 منٹ کے اندر ہی کان درد، جتنا بھی پرانا کان درد ہو، سب چلا جائے گا۔ بہت ہی اچھا پروڈکٹ ہے، تو یہ کان درد کے لیے بہت ہی بہترین ہے، آپ اس کا استعمال کریں۔ نسخہ ہے، یونانی دوا ہے یہ، اس سے کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوگا، نو سائیڈ ایفیکٹ کی کوئی بات ہی نہیں ہے دوستوں۔ اس کے اندر اچھا پروڈکٹ ہے، آپ ضرور اس کا استعمال کریں۔ کان درد کتنا بھی پرانا ہو، موسمی کان درد ہو، کوئی بھی کان درد ہو، آپ اس کا یوز کر سکتے ہیں، آپ کو یہ بہت ہی زیادہ بینیفٹ پہنچائے گا پروڈکٹ۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اگر سمجھ میں نہیں آئی ہے تو آپ کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں، اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ، خدا حافظ۔